watching Oriva News. Ibrahim TV se Naim Kaisar ki report. Nia Shabaz Sharif ki watan wapsi. Unki rawanagi ke liye Raja Sajjad Hasan Airport London pahunch gaye. قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف اور مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی وطن واپسی کی نئی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا جس کے مطابق اب وہ 9 جون کی علی عدد صبح وطن واپس پہنچیں گے ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے شہباز شریف کی وطن واپسی کی خبر کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ 9 جون بروز اتوار صبح 4:50 پر لاہور پہنچیں گے مریم اورنگزیب نے مخالفین پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جھوٹے نالائق اور نااہل مخالفین منفی سیاست کے لیے مصنوعی بیانیاں کا سہارا تلاش کریں شہباز شریف کی وطن واپسی سے حکومت اور اس کے ترجمان ایک مرتبہ پھر جھوٹے ثابت ہو گئے واضح رہے کہ شہباز شریف کے بیرون ملک قیام کو مبینہ طور پر خفیہ ڈیل کا نتیجہ قرار دیا جا رہا تھا قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف 10 اپریل کو اپنے طبی معائنے کے لیے برطانیہ روانہ ہوئے تھے وہ گزشتہ 7 ہفتوں سے علاج کی غرض سے لندن میں موجود ہیں اور انہوں نے عید الفطر بھی وہیں پر منائی شہباز شریف کے خلاف زیر سماعت آشیانہ اور رمضان شوگر مل کیس میں ان کے وکلا کی جانب سے 11 جون کو وطن واپسی کی حتمی تاریخ دی گئی تھی نعیم کیسر ابراہم TV Lahore. Watching Oriva News.